آه ها ها اے بریلی میں عجب حال ہے ہائے ہائے آبا ہنڈا تے بٹھانا دے بریلی الا پر آمنہ دے لال نے کوئی اینج دی نگاہ ماری ہے ہائے قیامت رضا ٹھوکر مار دے تے سینے میں عشق مصطفیٰ فیض رضا جاری رہے فیض رضا فیض رضا ہن اے گل غور کر غایتو قلت سبب بہر جہاں تم ہو سب اس سوا لاکھ کم و بیش نبی آئے اللہ نے کسی نبی نو کیا میں تیرے لیے زمین بنائی منہ چو بولو شیرو اور رسول اللہ دیو شیرو اور بولو چا اے اللہ سبحانہ انہیں سوا لاکھ کم و بیش انبیاء میں سے کسی ایک سے کہا ہے کہ تیرے لیے آسمان بنائے نہیں اے کسی ایک سے کہا ہے کہ سمندروں میں موج تیرے لیے پیدا کی ان علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول آتانی جبریل فاخبرنی یا محمد صلی علیک ان ربی و ربک یقول لاجلک اسطح البطحا و اموج الموجا و ارفع السما و اجعل الثواب والعقاب مولا علی فرماتے ہیں میں نے ان کانوں سے آمنہ کے لال سے سنا ہے آپ نے فرمایا جبریل نے آ کر مجھے کہا آپ کا رب فرماتا ہے زمین بنائی تیرے لئی آسمان بنائے تیرے لئی سمندر بنائے تیرے لئی جنت بنائی تیرے لئی تاجدار ختم نبوت نعرہ رسالت نعرہ رسالت عصمت مصطفیٰ حکومت مصطفیٰ نعرہ حیدری او بھائی ہر ایک چیز کی قائد مصطفیٰ اے بھابی بھائی دے تو کھوپڑی کم نہیں کرتی وگرنا اگر کام کرے نا دیو بندی بھائی کی کھوپڑی تو میں اس کو پوچھتا ہوں دس قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کعبے نو تکو تو گناہ بخشی دے نہیں تو کہے گا من نظرا الیل کعبہ تے ایمان و تصدیق و پھر رہو ما تقدم من ذنب ہی کعبے کو جو دیکھو تو پچھلے گناہوں کی چھٹی کعبہ خود موتا جے مصطفیٰ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت اور کیا بولو تاجدار ختم نبوت ہم پیارے نبی کے ہم پیارے نبی کے لجپال نبی کے منٹھار نبی کے سردار نبی کے الدار نبی کے بل فجر جبی کے بل فجر جبی کے بل لیل زلف کے نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت جیت رہے ہیں بابا جی واہ واہ
عن سعد بن سعد رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من يزمن ما بين لحيه وما بين رجليه ازمن له الجنه. جو بندہ جو بندہ میری امت میں سے مجھے ضمانت دے گارنٹی دے بابائی نہ لکھا ہے یہ بات ہے جو اس کے دونوں جبڑوں کے درمیان یہ زبان ہے بولو یہ کیا زبان ذرا پورا مجمع بولو زبان جو ضمانت دے تھوڑی ماں ہے جب ہم نتیجہ آغاز کریں گے تو پھر تم روکے نہیں روکو گے واہ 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 جیتے رہے آپ واہ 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 صلی اللہ علیہ وآلہ اجے چس آمنی ہے واہ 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 اجے چس آمنی ہے اور ادو آمنی ہے جدو میں نو کھولنا ہے حدیث جی جی بسم اللہ بابا جی بسم اللہ ہاں اب توجہ رکھنا جو ضمانت دے جی جی جو ضمانت دے اس کی جو دونوں جبڑوں کے درمیان ہے اور جو شرمگاہ ہے دونوں ٹانگوں کے درمیان جی جی امت میں جو بندہ ان دونوں چیزوں کی ضمانت دے دے میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اچھا سنو سنو اگر ادھر میری جی جی اچھا اگر یہ رضوی کہاں چلی پوسٹ پر اتنی ہے پوسٹ کھڑا ہو اگر یہ رضوی بھائی اگر یہ رضوی بھائی ان کی خوشبو اگر یہ کہ میں اس کی ضمانت دیتا ہوں زبان کی ابھی قبول نہیں کرے اللہ دھیان رکھنا واہ واہ خدا ہر اس شے کو قبول کرتا ہے جسے مصطفیٰ قبول کرتا ہے جیتے رہیں آپ سلامت رہیں آپ واہ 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 اگر یہ ضمانت دے دیں کی زبان کی ضمانت دیتا ہوں تو ضمانت قبول ان کی شرمگاہ کی ضمانت قبول اور اگر آپ دے دیں برابر میں دوسرے نے ضمانت اپنی دی کیا تیرے لیے تیسرے نے دی چوتھے نے دی پورے پنجمے نے دی اپنی ضمانت ہر ایک نے اپنی ضمانت دی اپنی اپنی تو حضور نے ہر ایک کے لیے توجہ یار جیتے رہے اور بچے توجہ کرو بند کر دیو اس کو اوپر سے بند کرو بتائے خیال سے بس بند کر دیں اسے اسے بند کر دیں اور توجہ ادھر کریں جلدی سے ضرور چھڑی پڑے صلی اللہ علیہ حبیبی سید بس مک کے ہی کالے دے توجہ کرو جناب جناب جناب
سبحان جاؤ حضور فرماتے ہیں تجھے بھی گارنٹی ہے جنت کی امریکہ میں ایک بندہ بھولا حضور میں گارنٹی دیتا ہوں حضور نے فرمایا جا تجھے بھی ضمانت کی اچھا یہ ایک دوسرے کی گارنٹی دے رہے ہیں اور میں ان کی دے رہا ہوں یہ قبول کیوں نہیں جی جی واہ بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے کمال توجہ بیٹا توجہ بھائی پلیز بس اختیارات مصطفیٰ اختیارات مصطفیٰ حکومت مصطفیٰ موجودات مصطفیٰ صورت مصطفیٰ سیرت مصطفیٰ کردار مصطفیٰ عطا مصطفیٰ سخائے مصطفیٰ ادا مصطفیٰ وفا مصطفیٰ اولاد مصطفیٰ ازواج مصطفیٰ والدین مصطفیٰ اصحاب مصطفیٰ حج کے امت مصطفیٰ نہیں کرتا اور مصطفیٰ کو جو گارنٹی دیتا ہے مصطفیٰ اپنے اختیار سے جنت کی گارنٹی دے رہے ہیں کمال ہے کمال ہے کمال یہی اس وجہ ہے کہ اعلیٰ حضرت بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں یا رسول اللہ سب کچھ آپ ہیں بے شک سب کچھ آپ رسول اللہ انہیں جانا انہیں مانا ہاتھ اٹھا کے ہاتھ چک کے سارے انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا یا رسول اللہ حضور جیتے جیتے رہیں واہ واہ بے شک حضور کو نہیں آئے آئے آ
نبی پاک عمر بن عوف کے قبیلے میں صلح کرانے کے لیے چلے گئے. وہاں نت الصلاۃ نماز کا وقت ہو گیا. جاء المؤذن الى ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ, مؤذن دوڑتا ہوا سیدنا ابو بکر صدیق کی طرف آیا. فقال, اور اس نے حضرت ابو بکر صدیق سے عرض کی, اے ابو بکر اتصلی للناس واقیما, نماز کا ویلا ہو گیا ہے تو جی تسا نماز پڑھاؤ تو میں اقامت آکھاں. قال ابو بکر, نام ابو بکر پاک نے کہا, چل تو اقامت کیا میں نماز پڑھانا. بس حضرت ابو بکر صدیق وصلی اللہ ابو بکر حضرت نے نماز پڑھنا اور پڑھانا شروع کر دی. جماعت صحابہ پوری کی پوری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کی جماعت صدیق اکبر کے پیچھے کھڑی ہو گئی. ادھی نماز ہو گئی, فجاء رسول اللہ, سبحان اللہ کی آواز آیا, سلامت رہے بابا. اور جب سرکار آئے سیدنا ابو بکر صدیق, سیدنا صدیق اکبر. کنڈ بھی قبلے پاسے, منہ بھی قبلے والے پلے. جیتے رہے بابا, فرق کے اتنا تھا کہ کنڈ نری قبلے کی طرف تھی, منہ قبلے کے قبلے کی طرف تھا. آپ جیتے رہے, کمال ہو گیا, کمال ہو گیا بھائی, کمال ہو گیا, کمال. جب سرکار کو دیکھا نماز ادھی ہو گئی. اچھا بولو, نماز ادھی ہو گئی. حضور نے فرمایا کھڑے ہو جاؤ اور نماز پوری کرو. جیسے ہی حضور نے یہ کہا صدیق اکبر نے ہائے جیتے رہے ہیں. لیکن میں ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں, یہ بات نہیں ہے نا جی, نا نا نہیں نہیں. واہ واہ واہ,
بے جملے کہہ بھی دیتے ہاتھ کھول بھی دیتے نہیں آئے ہائے ہائے واہ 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 صدقے یا رسول اللہ بھی کرم کرم کیا بات نہیں آہا نماز تھی واہ واہ میری والے مصطفیٰ حضور جیسی وفا کسی میں ہے وفا مصطفیٰ زندہ بس اللہ کے بندے کون وفا تجھ سے اتنی کرے گا کہ تیری طرف سے قربانی حضور نے دی اللہ کے بندے تو ننگے پاؤں گزرے گا پل صراط سے تو جبریل کی درخواست رب سے قبول کروا کر امت کو مژدہ سنایا کہ گھبرانا نہیں پل بال سے باریک تلوار سے تیز ہے مگر جبریل کے پر ہوں گے اور تم اس پہ سے گزر جاؤ گے ہر درویش نال میں شکر گزار ہوں اس پروگرام کے انعقاد آپ سب کا میں شکر گزار ہوں اور اللہ پاک تمہیں اس طرح دے اور تاری دنیا اور آخرت بہتر کرے حضور نال محبت رکھنا حضور نال وفا کرنا وما توفیق